अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, बलूचिस्तान की पूरी हुकूमत इस्लामाबाद में पहुंची हुई है। वजीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल, गवर्नर बलूचिस्तान ज़हूर आगा और जो नाराज अरकान हैं बीएपी के, वो भी स्पीकर बलूचिस्तान असेंबली या बीएपी के सदर जो हैं ज़हूर बुलैदी, बाकी जो मेंबरान हैं और मुस्तफ़ी वज़रा हैं, वो सारे के सारे इस्लामाबाद में हैं। 2 दिन से इस्लामाबाद में बैठे हुए हैं, डेरे डाले हुए हैं। क्या कर रहे हैं इस्लामाबाद में? मेरी जो नाराज अरकान हैं उनमें अब्दुर्रहमान खेतरान से मेरा राब्ता है, उनसे सरदार अब्दुर्रहमान खेतरान, उनसे मेरी बात हुई है 2 दफ़ा। वो क्या कर रहे हैं? गुज़श्ता रोज़ उनकी बड़ी अहम मुलाकातें हुई हैं, इस्टेब्लिशमेंट के साथ, अस्करी क़यादत के साथ मुलाकातें हुई हैं। क्या नतीजा निकला है? परवेज़ खट्टक आकर मिले हैं नाराज़ अरकान के साथ। हुकूमत की जानिब से, वफाकी हुकूमत की जानिब से, इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से वज़ीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल को बचाने की कहें या मामला सेटल करने की कहें, जो भी जुमला कहें, एक ही बात है। मामलात ठीक करने के लिए, बेहतर करने की कोशिश तो की जा रही है। अभी तक हुआ क्या है और होने क्या जा रहा है? वज़ीर आला जाम कमाल के खिलाफ अब टाइम कम रह गया है। उनके पास कल का दिन, एक दिन रह गया है। आज यानी 5वां दिन है, जो 1 तारीख को आज 5वां दिन है और 7 दिन के अंदर इन्होंने कौमी असेंबली का इजलास बुलाना है। जो तहरीक अदम इत्माद जमा कराई है बीएपी के नाराज अरकान ने, उस तहरीक अदम इत्माद पर 7 दिन के अंदर इजलास बुलाना होता है और इजलास बुलाकर स्पीकर जो हैं उस पर नोटिस जारी करेंगे। आज ही इम्कान है कि नोटिस जारी कर दिया जाएगा, किसी भी वक्त नोटिस चला जाएगा मेंबरान को और उनको इन्फॉर्म मुतल्लिक किया जाएगा कि भैया वज़ीर आला के ख़िलाफ़ तहरीक अदम इत्माद आई है नाराज़ अरकान की जानिब से। अब इस पर इजलास बुलाया जा रहा है। आप इस इजलास में राय शुमारी होगी, वोटिंग होगी, आप इसमें शरीक हों। फिर इजलास जो होगा 7 दिन, यानी आज 5वां दिन गुजर गया है, तहरीक अदम इत्माद को गुजर रहा है, तहरीक अदम इत्माद को जमा कराते हुए। तो कल का 6ठा दिन है, आखिरी दिन है। 7वां दिन परसों है। परसों तक के इजलास इन्होंने परसों या तरसों बुलाएंगे, ज़्यादा से ज़्यादा 7 दिन गुजर जाएं या 7 दिन के अंदर बुलाएं। ये ज़ाहिर है स्पीकर पे डिपेंड करता है कि वो क्या करते हैं, लेकिन होता उसूलन 7 दिन के अंदर है। तो इनके पास 24 घंटे या 36 घंटे का आप कह सकते हैं कि वक्त रह गया है कि वो फैसला कर लें कि वो इस्तीफ़ा देते हैं या नहीं देते हैं। बीएपी के नाराज़ अरकान, स्पीकर बलूचिस्तान असेंबली अब्दुल कुद्दूस बिज़ंजो, बीएपी के कायम मकाम जो सदर बनाए गए हैं मुस्तफ़ी वज़ीर ख़जाना ज़हूर बुलैदी, सरदार अब्दुर्रहमान खेतरान, अकबर आस्कानी और जान जमाली, इस तरह कोहदा बाबर हैं, सादिक संजरानी हैं, सारे के सारे इस्लामाबाद में बैठे हुए हैं। अच्छा, जो मंजूर काकड़ हैं सेक्रेटरी जनरल, वो भी हैं। तो इनकी कल तवील नशिस्तें हुई हैं, मीटिंग से हुई हैं, मुशावरतें हुई हैं कि वज़ीर आला को किस तरह मुस्तफ़ी कराएं, किस तरह वज़ीर आला को हटाया जा सकता है। तो हिकमत अमली अपनी तय की जा रही है। सीधी सी बात है, तहरीक अदम इत्माद इन्होंने जमा कराई है। अब वज़ीर आला या तो मुस्तफ़ी हो जाएं या तहरीक अदम इत्माद पर वोटिंग हो। 2 ही रास्ते हैं वज़ीर आला को हटाने के लिए, लेकिन डटे हुए हैं। अब्दुर्रहमान खेतरान से जब मैंने पूछा, सरदार अब्दुर्रहमान खेतरान से, कि क्या कोई लचक, कोई इस तरह आप लोगों के नाराज़ अरकान के मौक़िफ़ में तो नहीं आई, तो उन्होंने कहा कि बिल्कुल सीधी लकड़ी की तरह हम डटे हुए हैं, कोई लचक नहीं है हमारे मौक़िफ़ में और हम चाहते हैं कि जाम कमाल मुस्तफ़ी हों और इसके अलावा उनके जाम कमाल के पास कोई रास्ता नहीं है, क्योंकि वो एतमाद खो चुके हैं अक्सरियत का। उनके पास अब अक्सरियत नहीं रही, उनके पास कोई अखलाकी कानूनी जवाज़ नहीं रहता कि वो वज़ारत आला के ओहदे पर बराजमान रहें। अच्छा, गुज़श्ता रोज़ फिर इनकी मुलाकातें हुई हैं। ख़बरें तो ये भी आई हैं कि आर्मी चीफ के साथ भी मुलाकात हुई है,
DGISI کے لیے بھی کہا جا رہا ہے کہ ان کے ساتھ بھی ملاقات ہوئی ہے، لیکن نتیجہ صفر نکلا ہے۔ انہوں نے جو حلف اٹھایا ہے اس پر قائم ہے ناراض ارکان، وہ ان میں سے ایک بھی پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اگر انہوں نے پیچھے ہٹنا ہوتا تو یہ اتنے دن جو وزیر اعلیٰ نے 15 دن کا مہلت مانگی تھی 21 ستمبر سے لے کے 6 اکتوبر تک، تو اس میں وزیر اعلیٰ کسی نہ کسی ایک دو ممبر کو تو کم از کم خرید سکتے تھے، پھرا سکتے تھے، ان کو تبدیل کر سکتے تھے، لیکن وزیر اعلیٰ نے کسی ایک بھی ممبر کو وہ نہیں راضی کر پائے۔ سارے کے سارے متحد ہیں۔ الٹا یہ خبریں آ رہی ہیں کہ جو ابھی وزیر اعلیٰ کے ساتھ کچھ لوگ موجود ہیں، 24 ارکان کہا جا رہا ہے کہ 33 میں سے 33 ہونے چاہیے، لیکن 33 میں سے 24 ارکان کی زیادہ سے زیادہ وزیر اعلیٰ کے پاس حمایت حاصل ہے، باقی ارکان ان کے خلاف ہیں۔ تو 24 سے بھی کم ہے ویسے، 14 ارکان تو یہ BAP کے ہیں اور اتحادی بھی ہیں، بہت سارے ارکان ناراض ہیں۔ تو اب مزید کہا جا رہا ہے کہ BAP کے اور اتحادیوں کے جو وزیر اعلیٰ کے ساتھ اس وقت حمایت کر رہے ہیں ممبران، ان میں سے بھی 3-4 ممبران جو ہیں وہ جانے والے ہیں ناراض گروپ میں، یعنی وزیر اعلیٰ کی جو حمایت ہے وہ اب مزید کم ہو چکی ہے، کم ہوتی جا رہی ہے۔ اب کس وقت وہ اناؤنس کریں گے، 3-4 نام میں نام فی الحال نہیں دینا چاہ رہا، لیکن 3-4 نام بتایا جا رہا ہے کہ وہ BAP کے ناراض ارکان کو، ناراض گروپ کو جوائن کرنے والے ہیں۔ تو وزیر اعلیٰ تن تنہا ہو گئے ہیں، وزیر اعلیٰ بالکل آئسولیٹ ہو گئے ہیں، اعتماد ان پر اکثریت کا نہیں رہا۔ اسلام آباد میں انہوں نے ڈیرے ڈالے ہوئے ہیں۔ گزشتہ روز جو ہے گورنر بلوچستان نے ملاقات بھی کی صادق سنجرانی سے، لیکن اس میں بھی کوئی نتیجہ نہیں نکلا، اور صادق سنجرانی کے لیے بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ بھی کھل کر سامنے آئے ہیں ناراض گروپ کی حمایت میں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ بھائی جہاں اکثریت ہوگی ہم ان کے ساتھ ہوں گے، یعنی ظاہر ہے وہ جو اتحادی جو وزیر اعلیٰ کے ساتھ کھڑے ہیں اس وقت، ہزارہ ڈیموکریٹک پارٹی یا کوئی PTI وغیرہ جو بھی کھڑے ہیں، تو وہ بھی دیکھ رہے ہیں، ویٹ اینڈ سی کی پوزیشن انہوں نے اپنائی ہوئی ہے، اور وہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ بھیا رزلٹ کیا آتا ہے، اکثریت کیا فیصلہ کرتی ہے۔ جہاں اکثریت جائے گی، بلوچستان کے جو وہ پارٹیاں اتحادی ہوں یا BAP کے ارکان ہوں، وہ تمام ارکان جو اس وقت وزیر اعلیٰ کی بظاہر حمایت کر رہے ہیں، وہ سارے کے سارے اکثریت کے پاس چلے جائیں گے۔ وہ اکیلے وزیر اعلیٰ کے ساتھ، جام کمال کے ساتھ کیوں آخرکار کھڑے ہوں گے؟ یہ تو پاسیبلٹی ہے ہی نہیں کہ جام کمال اکیلے کھڑے ہوں اور ان کے ساتھ بندے 4 کھڑے ہو جائیں کہ جی ہم تو ان کے ساتھ کھڑے رہیں گے۔ کوئی عقیدت مندی کا تو سلسلہ ہے ہی نہیں، سیاست ہے، سیاست میں سب چلتا ہے۔ تو یہ کہا جا رہا ہے کہ جو ناراض ارکان ہیں انہوں نے حلف جو لیا ہے قرآن پاک پر کہ ہم نے پیچھے نہیں ہٹنا، ہم نے بلوچی زبان دی ہوئی ہے، یہ کہا تھا قدوس بزنجو نے آن دا ریکارڈ کہ ہم نے بلوچی زبان دی ہے، ہم اپنی زبان سے نہیں مکر سکتے۔ تو اب یہ ڈسکس کیا جا رہا ہے، کہا جا رہا ہے کہ بلوچی زبان جو ہوتی ہے وہ ایک کمٹمنٹ، ایک وعدہ ہوتا ہے، وعدہ خلافی جس نے بھی کی تو اس پر داغ لگے گا ساری زندگی کا۔ اور اس کا انہوں نے حلف یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ حلف یہ بھی لیا ہے کہ بھئی میں پورے قبیلے کا حلف لیتا ہوں، پورے قبیلے کی زبان دیتا ہوں، حلف دیتا ہوں، اور کہ میں پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ اب پورے قبیلے کی اگر انہوں نے زبان دی ہے تو اب وہ شخص مکرے گا، وہ رکن مکرے گا، پیچھے ہٹے گا، تو یہ سمجھے وعدہ خلافی کرے گا، تو یہ پورے قبیلے کی زبان وہ بیچے گا۔ تو اب پورا قبیلہ پھر وہ نسل در نسل اس قبیلے پر ایک دبا لگ جائے گا، ایک مثال قائم ہو جائے گی، داغ لگ جائے گا کہ بھیا یہ فلاں قبیلے کا بندہ ہے، یہ کمٹمنٹ پوری نہیں کرتے، ان پہ اعتبار نہیں کیا جا سکتا، بھروسہ نہیں کیا جا سکتا، ان کی کوئی زبان نہیں ہوتی۔ تو یہ اس طرح کی بھی خبریں آ رہی ہیں کہ یہ انہوں نے جو ایک دوسرے کو زبان دی ہے وہ قبیلے کی لیول پر حلف لے کر دی ہے کہ بھیا میں تو اگر مکر گیا تو سمجھے میرا پورا قبیلہ جھوٹا، اور سمجھے کہ میرے پورے قبیلے نے زبان اپنی بدل دی۔
تو وہ یہ اس طرح کے اگر حلف لیے ہیں تو وہ پھر آپ سوچ سکتے ہیں کہ کس طرح وہ پیچھے ہٹ سکتے ہیں۔ تو آرمی چیف اور ڈی جی آئی ایس آئی کے ساتھ ملاقاتوں کی بھی خبریں آئیں، لیکن اس کا بھی کوئی نتیجہ نہیں نکلا۔ انہوں نے بتا دیا کہ وزیر اعلیٰ نے یہ کام کیے ہیں، یہ اقدامات کیے ہیں۔ وزیر اعلیٰ نے پہلے بھی ریزرویشن ہم نے شو کرتے رہے ہیں، لیکن پہلے بھی یقین دہانیاں خالی طفل تسلیاں دیتے رہے ہیں، بچوں والی تسلیاں کہ تحفظات دور ہوں گے، آپ کے ریزرویشن دور ہوں گے، آپ کے مسائل حل ہوں گے اور آپ کو آئندہ شکایت گلہ نہیں ہوگا، شکوہ نہیں ہوگا۔ لیکن پھر ہم جب ان کے ساتھ تعاون کر کے چل رہے ہوتے ہیں تو پھر وہی لچھن ہوتے ہیں وزیر اعلیٰ کے۔ تو اب کوئی راستہ نہیں ہے۔ سیاست میں ویسے کہا جاتا ہے کہ دروازے بند نہیں کیے جاتے مذاکرات کے، لیکن اس دفعہ بلوچستان کے جو پی اے پی کے ناراض ارکان ہیں، انہوں نے ایسا لگ رہا ہے، نظر آ رہا ہے کہ انہوں نے دروازے واقعی بند کر دیے ہیں۔ یہ پہلی دفعہ ہم دیکھ رہے ہیں بڑے عرصے کے بعد کہ دروازے بند ہیں سیاست میں مذاکرات کے بلوچستان میں۔ تو بی اے پی کے ناراض ارکان نے بالکل بند کر دیے ہیں۔ اب وزیر اعلیٰ کہاں کہاں ملاقاتیں کر رہی ہیں، یقیناً ان کی بھی اسٹیبلشمنٹ کے اہم شخصیات کے ساتھ ملاقاتیں ہوئی ہیں، چل رہی ہیں، لیکن کوئی بھی وزیر اعلیٰ کو ابھی تک بچا نہیں پائے۔ اور گورنر بلوچستان نے بھی ملاقاتیں کی، سارے کے سارے اسلام آباد بیٹھے ہوئے ہیں۔ اب وقت رہ گیا ہے کہ ہم آج شاید واپسی کریں، کیونکہ یا کل زیادہ سے زیادہ کچھ آج آ سکتے ہیں، کچھ کل آ سکتے ہیں، کیونکہ پرسوں تک اجلاس، انہوں نے پرسوں ترسوں تک اجلاس بلانا ہے، یعنی 2 دن کے بعد، کل کا دن چھوڑ کر پرسوں یا ترسوں یعنی اجلاس بلایا جا سکتا ہے۔ ابھی میرا خیال ہے جمعہ ہے نا کل، تو کل اجلاس نہیں بلایا گیا تو یہ پھر منڈے کو اجلاس یہ ہوگا، پکا اجلاس ہوگا۔ تو اب وزیر اعلیٰ کے پاس بہرحال وقت نہیں ہے۔ وزیر اعلیٰ کسی بھی وقت جام کمال صاحب جو ہیں وہ مستعفی ہو سکتے ہیں، اور وہ ابھی استعفیٰ دیں، ہو سکتا ہے شام استعفیٰ آ جائے، ہو سکتا ہے کل استعفیٰ آ جائے، لیکن وزیر اعلیٰ کا استعفیٰ جو ہے وہ طے ہو چکا ہے، سمجھ لیں۔ بی اے پی کے ناراض ارکان نے تو پتھر پر لکیر کھینچ دی ہے، جس کو مٹانا جو ہے وہ اب پاسبل نظر نہیں آ رہا۔ پرویز خٹک صاحب کے ساتھ ملاقات کی۔ پرویز خٹک کیونکہ پی ٹی آئی کے بڑے اہم ذمہ دار ہیں، اور پی ٹی آئی اتحادی ہے بلوچستان میں، بلوچستان عوامی پارٹی کی، تو پرویز خٹک کو بھی رونا دھونا کیا، ان کو بھی بتایا، کیس اپنا پیش کیا، موقف سنایا کہ بھیا یہ حال ہے وزیر اعلیٰ جام کمال صاحب کا، اتحادیوں کے ساتھ یہ حشر کر رہے ہوتے ہیں، اپنی پارٹی کے لوگوں کے ساتھ، ممبران کے ساتھ، اپنے وزراء کے ساتھ، کابینہ کے ارکان کے ساتھ، عوام کے ساتھ، فنڈنگ کے ساتھ، منصوبوں کے ساتھ یہ حشر کر رہے ہوتے ہیں۔ تو کوئی خوش نہیں ہے وزیر اعلیٰ کے ساتھ۔ پارٹی صدارت بھی متنازع ان کی ہو گئی ہے، استعفیٰ دیا پھر مکر گئے۔ آپ اس میں سے اندازہ کریں نا، جو شخص خود ٹویٹ کرے کہ میں نے پارٹی عہدہ چھوڑ دی، پارٹی صدارت چھوڑ دی اور سب کو دوش ہو رہا ہوں پارٹی صدارت سے، میں نے بڑا اچھا چلایا کام کو، میرے لیے آنر ہے کہ میں پہلا بی اے پی کا پریزیڈنٹ رہا اور سرو کرتے ہوئے میرے لیے آنر رہے، اس کے بعد وہ بندہ مکر جائے تو آپ اس پہ اعتبار کر سکتے ہیں۔ جام کمال صاحب اپنے آپ پر داغ لگوا رہے ہیں جھوٹا ہونے کا، وعدہ خلاف ہونے کا، کہ یہ بھیا مکر جاتے ہیں، یہ قابل بھروسہ نہیں ہے، قابل اعتبار بندہ نہیں ہے جو خود ٹویٹ کرے۔ میں نے خود پڑھا ہے، آپ لوگوں میں سے بھی بہت ساروں نے پڑھا ہوگا، انہوں نے اپنا ٹویٹر پہ ٹویٹ کیا ہے کہ میں نے پارٹی صدارت چھوڑ دی، اور اب وہ مکر گئے ہیں۔ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جی میں تو ٹویٹر تو کوئی قانونی پلیٹ فارم ہے نہیں، اس کو تو عدالت میں بھی نہیں چیلنج کیا جا سکتا، میں نے کوئی باضابطہ کسی کو لکھ کر تو نہیں بھیجی نا درخواست جو ہے یعنی استعفیٰ، تو وہ مکر گئے ہیں۔ اب بی اے پی کے ناراض ارکان نے اپنا الگ صدر، قائم مقام صدر جو ہے وہ منتخب کر دیا ہے۔ ظہور بلیدی سابق وزیر خزانہ اور چیف الیکشن کمشنر کو، الیکشن کمیشن کو بھی لکھ دیا ہے کہ ہمارے قائم مقام صدر جو ہیں پارٹی کے اب ظہور بلیدی ہوں گے۔ انہوں نے بھی ڈیرے ڈالے ہوئے ہیں، انہوں نے بھی ڈیرے ڈالے ہوئے ہیں، یعنی دونوں گروپ
बलूचिस्तान के जो नाराज ग्रुप के अरकान हैं वो भी सारे के सारे इस्लामाबाद में, वजीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल भी इस्लामाबाद में, गवर्नर बलूचिस्तान ज़हूर आगा भी इस्लामाबाद में, सारे इस्लामाबाद में हैं, क्योंकि मसला तो इस्लामाबाद से इनको यकीनन हमेशा हल होता रहा है। तो इनको यही है कि भाई बनना भी इधर से है, बिगड़ना भी इधर से है, नौकरी बचेगी भी इधर से, नौकरी जाएगी भी इधर से। इसलिए इस्लामाबाद में डेरे डाले हुए हैं, मुख्तलिफ हलकों के साथ राबतों में हैं, एस्टेब्लिशमेंट के अहम शख्सियात के साथ मुलाकातें हो रही हैं। ऑन द रिकॉर्ड कोई मुलाकात नहीं बताता कि आर्मी चीफ से मिले या DGISI से मिले या एस्टेब्लिशमेंट में किस किस से मिले। हाँ, पॉलिटिकल जो मुलाकात होती है, परवेज खट्टक जिस तरह मिले थे, इस तरह की मुलाकात की तरदीद नहीं की जाती। इस तरह की मुलाकात हो तो फिर वो थोड़ा बता देते हैं कि हाँ जी मुलाकात हुई थी। और परवेज खट्टक को इन्होंने यही पैगाम दिया है कि भैया वजीर आला को आप कहें कि इस्तीफा दे दें, उनके पास कोई चारा नहीं है, वो अक्सरियत खो चुके हैं और PTI हुकूमत उनको बचाने की कोशिश न करे। ये परवेज खट्टक को नाराज अरकान ने बिल्कुल क्लियर पैगाम दिया है कि आप अपनी जो 3 अरकान हैं, 4 आपके 3 है मेरा ख्याल है PTI के बलूचिस्तान में, तो एक तो उनको कहें कि वो हिमायत छोड़ दें, सरदार यार मोहम्मद रिंद और बाकी जो उनके साथी हैं उनको कहें कि वो वजीर आला जाम कमाल की हिमायत ख़त्म करने का ऐलान करें, वो हमारे साथ आ जाएं। अगर ऐसा नहीं कर सकते तो उनको फिर बचाने की भी आप लोग मरकज़ जो है वफाकी हुकूमत या PTI जो है जाम कमाल को बचाने की भी कोशिश न करे। आप लोग अक्सरियत के साथ रहें, अक्सरियत की हिमायत करें। जिधर अक्सरियत है, आप लोगों ने किसी एक फ़र्द की के इत्तेहादी नहीं है, आप हमारी जमात के इत्तेहादी हैं और हमारी जमात का अक्सरियत ही फैसला होगा। जमहूरियत में तो अक्सरियत ही फैसला चलता है, तो अक्सरियत तो हमारे साथ है, तो आप अक्सरियत की हिमायत करें। ये उनको परवेज खट्टक को BAP के नाराज अरकान ने गुज़श्ता रोज़ अब्दुल कुद्दूस बिजंजो, ज़हूर बुलेदी, जान जमाली, सरदार अब्दुर्रहमान खेतरान, अकबर आस्कानी और कोहदा बाबर, ये सेनेटर, ये सारे वहाँ पर मौजूद थे और इन्होंने मुलाकात करके उन्होंने PTI हुकूमत को, वफाकी हुकूमत को वाज़ेह पैगाम दे दिया है, एस्टेब्लिशमेंट को वाज़ेह पैगाम दे दिया है। अब जो चांस इस्लामाबाद का आखिरी बचा था वो भी ख़त्म हो गया है। वज़ीर आला की आखिरी उम्मीद भी बचने की, वज़ारत आला बचाने की, वो भी जो है मद्धम पड़ गई है और अब वज़ीर आला किसी भी वक्त कहा जा रहा है कि मुस्तफ़ी हो सकते हैं। इस हवाले से मज़ीद जो भी अपडेट आती रहेगी वो भी आपके साथ शेयर करूँगा। मेरे प्रोग्राम पसंद आया होगा, अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी। तब तक इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।